اچھا بھائی، ہم تفسیر کے مسائل کی مشق کر رہے تھے. اگلی مثال لکھیے بھائی، مثال نمبر 53. اسی طرح میت بنائیے. نیچے وارث لکھیے بھائی، بنتن، ایک بیٹی ہے بھائی، بیٹی ایک، جدات 6، جدات 6، اور بنات الابن جو ہیں یعنی پوتیاں 4 ہیں. بنات الابن 4، عمن یعنی چچا وہ ایک ہی ہے بھائی، چچا ایک ہی ہے. اچھا بھائی، اب دیکھیے بیٹی اکیلی ہو تو اس کو کتنا ملتا ہے؟ جی نصف ملتا ہے، نصف. اچھا جدات کو کتنا ملتا ہے؟ سدس ملتا ہے. اور پوتیوں کو کتنا ملتا ہے بھائی؟ جب ایک بیٹی ہو تو پھر سدس ملتا ہے، کیونکہ بیٹیوں کو مونس کو سلوسان سے زیادہ نہیں دینا، تو نصف کس کو دے دیا؟ بیٹی کو. تو پھر سدس پوتیوں کو دیں گے، اس سے سلوسان پورا ہو جائے گا. اب دیکھیے نصف ملنا ہے بیٹی کو، یہ ہے قسم اول میں سے. جدات کو سدس ملے گا اور پوتیوں کو بھی سدس، یہ نوع ثانی میں سے ہے. نصف جب نوع ثانی کے ساتھ آ جائے تو مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ 6 سے. 6 سے مسئلہ بنائیے، اوپر 6 لکھیے. 6 میں سے نصف کتنا ہوا؟ 3. یہ بیٹی کو دیں گے، بیٹی کے نیچے 3 لکھیے. سدس یعنی چھٹا حصہ، چھٹا حصہ جدات کو دیں گے. 6 کا سدس کتنا؟ 1. جدات کے نیچے 1 لکھیے. پوتیوں کو بھی سدس دینا ہے، ان کے نیچے بھی 1 لکھیے. تو بیٹی کو ملا 3، جدات کو ملا 1، 3 اور 1 4، اور پوتیوں کو بھی ملا 1، 4 اور 1 5. 6 میں سے 5 نکل گئے، کتنا رہ گیا؟ 1. تو وہ ایک چچا کو مل جائے گا عصبہ ہونے کی وجہ سے. اب عدد رؤوس دیکھیے، کسر کہاں کہاں آ رہی ہے. بیٹی ایک ہی ہے، 3 حصے ملے، یہاں کسر نہیں. جدات 6 ہیں، ایک حصہ ملا، یہاں کسر ہے. پوتیاں 4 ہیں، حصہ ایک ملا، یہاں بھی کسر ہے. بس یہ دو جگہ کسر ہے بھائی. جی تو جدات 6 ہیں، حصہ ملا 1، تو یہ اسی طرح 6 الگ لکھ لیجئے. پوتیاں 4 ہیں اور حصہ ملا 1، تو 4 بھی الگ لکھ لیجئے. یہ دو عدد رؤوس ہمارے پاس آ گئے، 6 اور 4. 6 اور 4 میں کون سی نسبت ہے؟ توافق کی بھائی. دونوں کس عدد سے تقسیم ہو جاتے ہیں؟ 2 سے. تو ایک عدد کو پورا رکھیں اور دوسرے کو 2 سے تقسیم کر دیں. مثلا 6 کو اسی طرح رکھیں، 4 کو 2 سے تقسیم کیا، کیا آیا؟ 2. تو 6 کو 2 سے ضرب دے دیں گے. اب ایک پورا عدد ہو اور دوسرے کا وقف بھائی، 6 دونی 12. اچھا 12 یہ مضروب آ گیا بھائی. اس کے ساتھ اب ہم اصل مسئلہ کو ضرب دیں گے. 12 چکے 72 بھائی. تو آگے تصحیح کی تا لکھی اور 72 لکھ لیجئے. نیچے حصوں کو بھی 12 سے ضرب، مضروب یعنی 12 سے ضرب دیں گے. بنت کے حصے تھے 3، 3 کو 12 سے ضرب دی، کیا جواب آیا؟ 36. 3 کے نیچے 36 لکھ لیجئے. جدات کا حصہ ہے 1، اس کو بھی 12 سے ضرب دی تو 12 ہی آیا، تو 1 کے نیچے 12 لکھ لیجئے. پوتیوں کا بھی ایک حصہ ہے، ان کو بھی، اس کو بھی 12 سے ضرب دی تو 12 ہی آیا، 1 کے نیچے 12 لکھ لیں. اسی طرح چچا کے حصہ ایک ہے، اس کو بھی 12 سے ضرب دی تو 12 ہی جواب آیا، تو 1 کے نیچے 12 لکھ لیجئے. یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی. جی تو جدات ہیں 6، حصے کتنے ملے؟ 12. تو ایک ایک جدہ کو کتنا ملے گا؟ ہاں 12 کو 6 سے تقسیم کیا تو ایک ایک جدہ کا حصہ 2 نکل آیا. پوتیاں ہیں 4 اور ان کو بھی 12 ملا تو ایک ایک پوتی کو کتنا ملے گا؟
تین، شاباش، یہی بارہ کو چار سے تقسیم کیا تو ایک ایک پوتی کا حصہ نکل آیا بھائی. آگے لکھیے مثال نمبر 54، اسی طرح میت بنائیے، اس کے نیچے لکھیے ورثہ جو ہیں، ایک ہے زوجہ، زوجہ ایک ہی ہے بھائی. آگے لکھیے اخت لأمٍ، اخت لأمٍ کیا معنی اخت لأمٍ؟ اخیاخی بہن. اخت لأمٍ ہے 16 بھائی، 16 بھائی. مسئلہ حل کرنا ہے بھائی، ویسے صورت بنائی تھی سمجھ میں آیا. آگے لکھیے اعمام، چچا، چچا ہے 25 بھائی. کوئی بڑی فیملی ہے بھائی، چچا ہے 25. اب دیکھیے بھائی، زوجہ اولاد نہ ہو تو زوجہ کو کتنا دیتے ہیں؟ ربو دیتے ہیں، یہ نوع اول میں سے آیا. اخیافی بہنیں 16 ہیں، ایک ہو تو دیتے ہیں سدس، دو یا زیادہ ہو تو کتنا دیتے ہیں؟ سلس دیتے ہیں. اور چچا وہ تو ہیں عصبہ بھائی، تو زوجہ کا حصہ ربو اور اخیافی بہن کا حصہ، اخیافی بہنوں کا سلس، سلس نوع ثانی کا ہے. تو ربو اور نوع ثانی کے ساتھ جب جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ بارہ سے. جی شاباش، بارہ سے بنائیے مسئلہ. بارہ کا ربو اور چوتھا حصہ کتنا بنے گا؟ تین. تو زوجہ کے نیچے لکھیے تین. جی، اور سلس دینا ہے اخیافی بہنوں کو، بارہ کا سلس تیسرا حصہ کیا ہوگا؟ چار. ان کے تو اخت لأمٍ کے نیچے چار لکھیے. تو زوجہ کو دیے تین، اخیافی بہنوں کو دیے چار، تین اور چار سات، بارہ میں سے سات نکل گئے، باقی کتنے بچ گئے؟ پانچ. تو پانچ مل گئے چچوں کو بھائی. اب دیکھیے زوجہ ایک ہی ہے، اس کو تین حصے ملے، یہاں کسر نہیں آ رہی. اخیافی بہنیں 16 ہیں اور حصے ملے چار بھائی، تو یہاں کسر آ رہی ہے. چچا ہے 25، حصے ملے پانچ، یہاں بھی کسر آ رہی ہے. تو اب ان کے ہم عدد رؤوس الگ لکھیں گے. سب سے پہلے اخیافی بہنیں 16 ہیں اور حصہ ملا چار، 16 اور چار ان میں کون سی نسبت ہے؟ تداخل کی، لیکن تداخل بھی یہاں کس کی طرح؟ توافق کی طرح. تو چار سے دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں، تو 16 کو چار سے تقسیم کیا، کیا جواب آیا؟ چار. تو چار ایک طرف لکھیے، یہ پہلا عدد رؤوس آ گیا ہمارے پاس. چچا ہے 25، حصے ملے پانچ، 25 اور پانچ میں کون سی نسبت؟ تداخل، لیکن تداخل بھی یہاں کس کی طرح؟ توافق کی طرح. تو دونوں پانچ سے تقسیم ہو جاتے ہیں، 25 کو پانچ سے تقسیم کیا، کیا جواب آیا؟ پانچ. تو یہ دوسرا عدد رؤوس آ گیا، پہلا ہے چار، دوسرا ہے پانچ. چار اور پانچ میں اب نسبت دیکھیں گے عدد رؤوس کے درمیان، کون سی نسبت؟ تباین کی ہے. تو ان کو آپس میں پورے پورے کوئی ضرب دے دیں گے، پانچ چوکے 20 بھائی، یہ مضروب آ گیا بھائی 20. اب اس 20 کے ساتھ اصل مسئلہ یعنی 12 کو ضرب دیجئے بھائی، 240 بھائی صاحب. تو آگے تا لکھیے تصحیح اور اس پر 240 لکھ لیجئے بھائی. مضروب کیا ہے؟ 20. اسی سے نیچے حصوں کو بھی ضرب دیں، زوجہ کے حصے ہیں 3، اس کو 20 سے ضرب بھی، تو 20 کی ہے 60، 3 کے نیچے 60 لکھ لیجئے. اخیافی بہنوں کے حصے ہیں 4، اس کو بھی 20 سے ضرب دی، 20 چوکے 8، 20 چوکے 80، تو یہ 4 کے نیچے 80 لکھ لیجئے بھائی. چچوں کے حصے ہیں 5، اس کو بھی 20 سے ضرب دی، تو کیا آیا؟ 100. 5 کے نیچے 100 لکھ لیجئے بھائی. تو یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی. اخیافی بہنیں ہیں 16، کل کتنے حصے ملے ان کو؟ 80. تو ایک ایک کا حصہ کیسے نکالیں گے؟ 80 کو 16 یعنی عدد رؤوس سے تقسیم کر دیں گے. 80 کو تقسیم کیا، کتنا جواب آیا؟ 5. تو ایک ایک اخیافی بہن کا حصہ 5 ہوا. چچا ہے 25، حصے ملے 100، تو کیسے نکالیں گے ایک ایک چچا کا حصہ؟
اس سو کو پچیس یعنی عدد رؤوس سے تقسیم کر دیں گے تو کیا جواب آیا؟ چار. تو ایک ایک چچا کا حصہ چار ہوا. اگلی مثال لکھیے, مثال نمبر پچپن. مثال نمبر پچپن, میت بنائیے, نیچے لکھیے زوجات چار, زوجات چار, جدات تین, جدات تین, اعمام بارہ, اعمام یعنی چچا بارہ. اچھا بھائی زوجات اولاد نہ ہو تو کتنا دیتے ہیں ان کو؟ ربو دیتے ہیں چوتھا حصہ. جدات کو کتنا دیتے ہیں؟ سدس. اور چچا وہ تو آصفا ہیں, تو ربو آیا سدس یعنی نوع ثانی کے ساتھ. تو مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ بارہ سے. بارہ اوپر لکھئے, بارہ کا چوتھا حصہ کیا ہوگا؟ تین. زوجات کے نیچے تین لکھئے بھائی. بارہ کا چھٹا حصہ کیا ہوگا؟ دو. جدات کے نیچے دو لکھئے. جی زوجات کو ملے تین اور جدات کو دو, تین اور دو کتنے ہو گئے؟ پانچ. بارہ میں سے پانچ نکالے, باقی کتنے بچ گئے؟ سات. تو چچوں کا حصہ ہوا سات, ان کے نیچے سات لکھ لیجئے بھائی. اب دیکھیے زوجات میں چار حصے ملے تین, یہاں بھی کسر آ رہی ہے. جدات ہیں تین حصے ملے دو, یہاں بھی کسر آ رہی ہے. چچا ہے بارہ حصے ملے سات, یہاں بھی کسر آ رہی ہے. تینوں جگہ کسر ہے. تو اب ہم عدد رؤوس الگ لکھیں گے. زوجات چار حصے ملے تین, چار اور تین میں کون سی نسبت؟ تباین کی. تو چار کو اسی طرح لکھ لیں گے ایک طرف. جدات ہیں تین اور حصے ملے دو, تین اور دو میں کون سی نسبت؟ تباین. یہاں بھی تو تین کو بھی لکھ لیں گے بھائی, یہ دوسرا عدد رؤوس آ گیا. اعمام ہے بارہ حصے ملے سات, بارہ اور سات میں کون سی نسبت؟ یہ بھی تباین کی نسبت. تو بارہ کو بھی اسی طرح الگ لکھ لیں گے بھائی, یہ تیسرا عدد رؤوس. تو تین عدد رؤوس آ گئے ہمارے پاس, چار تین اور بارہ. اب عدد رؤوس میں آپس میں نسبتیں دیکھیں گے بھائی. آپس میں کوئی سے دو عدد رؤوس پکڑو, کون سے مثلا؟ چار اور تین. چار اور تین کو دیکھ لیں, چار اور تین میں کون سی نسبت؟ تباین کی. تو پورے کو پورے کے ساتھ ضرب دے دیں گے, چار تیے بارہ. اچھا بارہ آ گیا, اور اگلے اگلا عدد رؤوس کیا ہے؟ وہ بھی بارہ. بارہ اور بارہ میں کون سی نسبت؟ تماثل ہے. تو اس میں سے ایک لے لیں گے, اس کو چھوڑ دیں گے بھائی. تو بارہ کو اصل مسئلہ, یہ مضروب آ گیا بارہ ہمارے پاس, اس کو اصل مسئلہ یعنی بارہ میں ضرب دی تو کیا جواب آیا؟ 144. تو آگے تا لکھیے اور 144 اس پر لکھ لیجئے. تو مضروب کیا ہے؟ 12. اسی سے اب نیچے حصوں کو بھی ضرب دیں گے. زوجات کے حصے ہیں 3, اس کو 12 سے ضرب دی, 12 تھی 36, 3 کے نیچے 36 لکھ لیجئے. جدات کے حصے ہیں 2, اس کو بھی 12 سے ضرب دی, 12 دونی 24, 2 کے نیچے 24 لکھ لیجئے. چچا ہیں 7, تو چچوں کا حصہ ہے 7, 12 کو 7 سے ضرب دی, کیا جواب آیا؟ 84 بھائی. تو 7 کے نیچے 84 لکھ لیجئے. یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی. اب ایک ایک زوجہ کو کتنا ملے گا؟ زوجات میں 4 حصے ہیں 36, ہاں 36 کو عدد رؤوس یعنی 4 سے تقسیم کیا تو 9 جواب آیا. تو یہ ایک ایک زوجہ کا حصہ. جدات میں 3 حصے ملے 24, تو 24 کو عدد رؤوس یعنی 3 سے تقسیم کیا, کیا جواب آیا؟ 8. یہ ایک ایک جدہ کا حصہ ہے 8 بھائی. چچا ہے 12 حصے ملے 84, تو 84 کو اس عدد رؤوس یعنی 12 سے تقسیم کیا, کیا جواب آیا؟ 7. تو ایک ایک چچا کو 7 مل جائیں گے بھائی, 7 حصے. کسر ختم ہو گئی بھائی. اگلا مسئلہ لکھئے, مثال نمبر 56. مثال نمبر 56, اسی طرح میت بنائیے, زوجات لکھئے 2. زوجات کتنی؟ 2. جدات ہیں 10 بھائی, جدات 10. اچھا آگے اخت لام من یعنی اخیافی بہنیں, اخیافی بہنیں یہ ہیں 40 بھائی. ہاں یہ پھر کوئی بڑی فیملی آئی ہے بھائی.
چالیس بھائی. آگے لکھیے اعمام بھائی چچا, چچا ہے بیس بھائی بیس. اچھا زوجات بھائی اولاد نہ ہو تو حصہ کتنا ہوتا ہے؟ ربو, یہ نوع اول میں سے. جداد جو ہیں ان کا, ان کو کتنا ملتا ہے؟ سدس, یہ نوع ثانی میں سے. اخیافی بہنیں دو یا زیادہ ہوں تو ان کو کتنا ملتا ہے؟ ثلث, یہ بھی نوع ثانی میں سے. اور آگے چچا وہ عصبہ ہیں. تو نوع اول میں سے صرف ربو آیا, یہ جمع ہوا نوع ثانی کے ساتھ, تو مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ بارہ حصے. شاباش, مسئلہ بنائیے بھائی, بارہ اوپر لکھیے بھائی. بارہ کا ربو کتنا ہوگا؟ چوتھا حصہ تین, تو زوجہ کے نیچے تین لکھ لیجئے. بارہ کا چھٹا حصہ کتنا ہوگا؟ دو, تو جداد کے نیچے دو لکھ لیجئے. بارہ کا ثلث کتنا ہوگا تیسرا حصہ؟ چار, تو اخیافی بہنوں کے نیچے چار لکھ لیجئے. زوجہ کو ملے تین, جداد کو دو اور اخیافی بہنوں کو چار. تین اور دو پانچ, اور پانچ اور چار نو. بارہ میں سے نو نکل گئے, باقی کتنے بچے؟ تین. تو تین یہ چچوں کا حصہ, ان کے نیچے تین لکھ لیجئے بھائی. دیکھیے اب زوجات ہیں دو, حصے ملے تین, یہاں بھی کسر آ رہی ہے. جداد دس ہیں, حصے ملے دو, یہاں بھی کسر آ رہی ہے. اخیافی بہنیں ہیں چالیس, حصے ملے چار, یہاں بھی کسر. چچا ہیں بیس, حصے ملے تین, یہاں بھی کسر ہے بھائی. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جہاں جہاں کسر آئے صرف ان عدد رؤوس کو آپ نے پھر الگ لکھنا ہے, جہاں کسر نہ آئے ان کو نہیں لکھنا بھائی. تو یہاں چاروں پر کسر آ رہی ہے, تو عدد رؤوس اب ہم الگ لکھتے ہیں بھائی. زوجات دو ہیں, حصے ملے تین, دو اور تین میں کون سی نسبت؟ تباین, تو دو کو اسی طرح لکھ لیں گے. جداد ہیں دس, حصے ملے دو, دس اور دو میں کون سی نسبت؟ تداخل ہے, لیکن تداخل بھی یہاں کس کی طرح؟ تباخب کی طرح. تو دو سے دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں, تو دس کو دو سے تقسیم کیا, کیا جواب آیا؟ پانچ. یہ دوسرا عدد رؤوس آ گیا. اخیافی بہنیں ہیں چالیس, حصے ملے چار, چالیس اور چار میں کون سی نسبت؟ تداخل, لیکن تداخل بھی یہاں کس کی طرح؟ تباخب کی طرح. تو چالیس کو, چالیس اور چار دونوں کس سے تقسیم ہو جاتے ہیں؟ چار سے. تو چالیس کو چار سے تقسیم کیا, کیا جواب آیا؟ دس. یہ تیسرا عدد رؤوس آ گیا. چچا ہیں بیس, حصے ملے تین, بیس اور تین میں کون سی نسبت؟ تباین کی. تو یہ بیس کو بھی اسی طرح لکھ لیں گے, یہ چوتھا عدد رؤوس ہے. تو ہمارے پاس چار عدد رؤوس آ گئے, دو, پانچ, دس اور بیس. اب نسبتیں دیکھتے جائیں بھائی, کوئی سے دو عدد پکڑیں بھائی, دو اور پانچ. دو اور پانچ میں کون سے نسبت؟ تباین. تو پورے کو پورے سے ضرب دیں گے, دو پنجے دس. اب اگلے عدد رؤوس کون سا ہے؟ دس. دس اور دس دو عدد, تو ان میں یہ تماثل ہے, کوئی ایک لے لیں گے, ایک دس لے لیا. اگلے کے ساتھ نسبت دیکھیے, اگلا کیا ہے عدد رؤوس؟ جی, دس اور بیس میں کون سی نسبت؟ تداخل کی. تو اس میں کیا کرتے ہیں, بڑے کو لے لیتے ہیں, چھوٹا اسی کے اندر داخل ہے بھائی. تو بیس یہ مضروب آ گیا. بیس کیا آیا؟ مضروب آیا بھائی, مضروب بھائی. تو بیس, تو بیس ہمارے پاس مضروب آ گیا بھائی, مضروب. اس بیس کو اصل مسئلہ یعنی بارہ میں ضرب دیں گے, بارہ کو بیس سے, دو سو چالیس آیا بھائی. دو سو تا آگے تصحیح کی لکھیے اور دو سو چالیس لکھیے بھائی اوپر. اچھا مضروب ہے بیس, اسی سے اب حصوں کو بھی ضرب دیں گے. زوجات ہیں تین, ان کو تین, جو زوجات کے حصے ہیں تین, اس کو بھی بیس سے ضرب دی, کیا جواب آیا؟ ساٹھ. تین کے نیچے ساٹھ لکھیے. جداد کے دو حصے ہیں, اس کو بھی بیس سے ضرب دی, کیا جواب آیا؟ چالیس. دو کے نیچے چالیس لکھیے. اخیافی بہنوں کے چار حصے ہیں, اس کو بھی بیس سے ضرب دی, کیا جواب آیا؟ اسی. چار کے نیچے اسی لکھ لیجئے. چچوں کے تین حصے ہیں, اس کو بھی بیس سے ضرب دی, ساٹھ آیا. تین کے نیچے ساٹھ لکھ لیجئے. یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی. اب دیکھیے بھائی, زوجات ہیں دو, حصے ملے ساٹھ. ایک ایک زوجہ کا حصہ کیسے نکالیں گے؟ عدد رؤوس سے کل حصوں کو تقسیم کر دیں گے. دو سے ساٹھ کو تقسیم کیا تو کیا جواب آیا؟ تیس. یہ ایک ایک زوجہ کا حصہ. جداد ہیں دس, حصے ملے چالیس, تو چالیس کو
ہر ایک کو چار، ہاں چالیس کو دس سے تقسیم کیا تو ہر ایک کے چار چار حصے، یہ ایک ایک جدہ کا حصہ چار نکل آیا. اخیابی بہنیں ہیں چالیس حصے ملے اسی، اسی کو چالیس سے تقسیم کیا دو آیا تو ایک ایک بہن کا حصہ دو ہوا. چچا ہیں بیس حصے ملے ساٹھ، ساٹھ کو بیس سے تقسیم کیا تین تو ایک ایک چچا کا حصہ تین نکل آیا. بھائی مسائل سمجھ بھی آ رہے ہیں کہ نہیں؟ بھائی اگلی مثال لکھیے، مثال نمبر ستاون، مثال نمبر ستاون جی، میت بنائیے اسی طرح، نیچے لکھیے زوجات چار، زوجات چار. اخوات عینی پانچ، اخوات عینی یعنی حقیقی بہنیں پانچ. اچھا آگے لکھیے اخوات لام، وہ ہیں تین، یعنی اخیافی بہنیں کتنی ہیں؟ تین. اور آگے لکھیے جدات، وہ بھی تین ہیں بھائی، جدات بھی تین. اچھا بھائی زوجات ہوں اولاد نہ ہو تو کتنا ملتا ہے؟ ربع، یہ نوع اول میں سے ہے. حقیقی بہنیں بھائی دو یا زیادہ ہوں تو کتنا ملتا ہے؟ ثلثان ملتا ہے ان کو، یہ نوع ثانی میں سے آیا. اخیافی بہنیں دو یا زیادہ ہوں تو ان کو ثلث ملتا ہے، یہ بھی نوع ثانی میں سے. جدات کو کتنا ملتا ہے؟ سدس، یہ بھی نوع ثانی میں سے. تو نوع اول میں سے صرف ربع آیا، تو ربع جب نوع ثانی کے کسی کے ساتھ جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ بارہ سے. بارہ سے مسئلہ بنائیے بھائی، بارہ کا چوتھا حصہ زوجات کو دیں گے، کتنا آیا؟ تین. تین زوجات کے نیچے لکھیے حقیقی بہنوں کو دو ثلث دیتے ہیں، بارہ کا ثلث کتنا ہے؟ تیسرا حصہ چار، دو ثلث لینے ہیں یعنی آٹھ. حقیقی بہنوں کے نیچے آٹھ لکھیے. اخیافی بہنوں کو صرف ثلث دینا ہے، کتنا ہوگا؟ بارہ کا ثلث چار ہے تو ان اخیافی بہنوں کے نیچے چار لکھیے بھائی. جدات کیا ہیں؟ ان کو سدس دیں گے، بارہ کا سدس کتنا؟ دو. جدات کے نیچے دو لکھیے. اب دیکھیے زوجات کو ملا تین، حقیقی بہنوں کو ملا آٹھ، آٹھ اور تین گیارہ. اچھا اور اخیافی بہنوں کو ملا چار، گیارہ اور چار پندرہ، اور جدات کو ملا دو، پندرہ اور دو سترہ. تو مسئلہ بنایا بارہ سے اور حصے کتنے ہو گئے؟ سترہ. اب کیا کریں گے؟ آل کریں گے. شاباش. تو بارہ کے آگے آئین لکھئے اور اس پر سترہ لکھ لیجئے بھائی. جی جی کیوں؟ کیوں اخوات عینی کے ساتھ آئیں تو سدس کیوں ملے گا؟ نصف نہیں، وہ تھا اولاد وغیرہ مؤنث کو جو ہم دیتے تھے ثلثان دیتے تھے زیادہ سے زیادہ. تو اگر اس ضابطے پہ دیکھا جائے تو حقیقی بہنوں ہی کو ثلثان مل چکا، ان کو کیا ہونا چاہیے؟ محروم ہونا چاہیے. لیکن ان کے احوال آپ دیکھیں پھر بھائی، وہاں پر یہ صورت نہیں ہے بھائی ان کے احوال میں کہ یہ حقیقی بہنوں کی وجہ سے محروم ہو جائیں، ایسا نہیں ہے بھائی. دیکھیے اخیافی بہنوں اور اخیافی جو بہن بھائی ہیں ان کے تین احوال ہیں، ایک ہو تو ملتا ہے سدس، اور دو یا زیادہ ہو تو ان کو ملتا ہے سلوس. اور یہ بھی پڑھا آپ نے کہ ان کے مذکر مونس تقسیم میں برابر ہیں، یہاں لذکر مثل حظ الانثیین پر بھی عمل نہیں ہوگا. اور وہ یہ ویسقطون بالولد وولد الابن وان سفل، اور یہ اولاد یا اولاد کی بیٹے کی اولاد نیچے تک ان کی وجہ سے بھی ساقط ہوتے ہیں، اور باپ اور دادا کی وجہ سے ساقط ہوتے ہیں. تو یہ تین ہی احوال ہیں، ان میں وہ نہیں ہے کہ ان کو سدس ملے گا بھائی، وہ پوتیوں وغیرہ کے احوال میں تھا بہنوں کے ساتھ جب جمع ہوں.
اچھا جی عول کہاں تک ہوا؟ 17 تک. اب ہم عدد رؤوس لکھتے ہیں, دیکھتے ہیں کہاں کسر آ رہی ہے. زوجات ہیں 4 حصے ملے 3, یہاں بھی کسر. حقیقی بہنیں ہیں 5 حصے ملے 8, یہاں بھی کیا ہے؟ کسر. اخیافی بہنیں 3 ہیں حصے ملے 4, یہاں بھی کسر. جداد 3 ہیں حصے ملے 2, یہاں بھی کسر. چاروں جگہ کسر آ رہی ہے, سب کے عدد رؤوس اب ہم لکھیں گے الگ. بھائی زوجات 4 حصے ملے 3, کون 4 اور 3 میں کون سی نسبت؟ تباین, تو 4 کو الگ لکھ لیں گے. حقیقی بہنیں ہیں 5 حصے ملے 8, 5 اور 8 میں کون سی نسبت؟ تباین, تو یہ 5 بھی پورا اسی طرح لکھ لیں گے. بھائی یہ دوسرا عدد رؤوس آیا. اخیافی بہنیں ہیں 3 حصے ملے 4, 3 اور 4 میں کون سی نسبت؟ تباین, تو یہاں بھی پورا وہی 3 لکھ لیں گے, یہ تیسرا عدد رؤوس آ گیا. جداد ہیں 3 حصے ملے 2, ان میں بھی کون سے نسبت؟ تباین کی, تو لہذا اسی طرح 3 لکھ لیں گے, یہ چوتھا عدد رؤوس آ گیا. تو 4 عدد رؤوس آ گئے ہمارے پاس, 4, 5, 3 اور 3. اچھا بھائی اب ان میں نسبتیں دیکھتے جائیے, کوئی سے 2 دیکھ لیجئے, 4 اور 5, 4 اور 5 میں کون سی نسبت؟ تباین کی, تو ان کو آپس میں پورے کو پورے سے ضرب دیں گے, 5 چوکے 20, 20 اور اگلے عدد رؤوس ہے 3, 20 اور 3 میں کون سی نسبت؟ یہاں بھی تباین کی, تو 20 کو اسی طرح پورے 3 کے ساتھ ضرب دے دیں گے, کیا آیا؟ 60, 60 اور اگلا عدد رؤوس کیا ہے؟ 3, 60 اور 3 میں کون سی نسبت؟ تداخل ہے, 3 سے 60 پورا پورا تقسیم ہو جاتا ہے, تو اس صورت میں کیا کرتے تھے؟ بڑے عدد کو لے لیتے تھے, تو 60 ہمارے پاس مضروب آ گیا. اب اس 60 سے اصل مسئلہ یعنی ہاں غول ہوا ہے یہاں پر, تو 17 اس غول کو 60 سے ضرب دیں گے. 17 کو ذرا 60 سے ضرب دیجئے بھائی. اچھا ضرب دی کیا آیا؟ 1020. تو آگے تصحیح کی تا لکھیے اور اس پر 1020 لکھ لیجئے بھائی. مضروب کتنا ہے ہمارے پاس؟ 60 ہے بھائی. اچھا آپ 60 جو مضروب ہے اسی سے نیچے حصوں کو بھی ضرب دیں گے بھائی. 60 کو زوجات کے حصے 3 سے ضرب دی, کیا جواب آیا؟ 180. تو 3 کے نیچے 180 لکھ لیجئے بھائی. حقیقی بہنیں ہیں ان کا حصہ ہے 8, اس کو بھی 60 سے ضرب دیجئے, کیا جواب آیا؟ 480. تو 8 کے نیچے 480 لکھ لیجئے بھائی. اخیافی بہنوں کا حصہ ہے 4, اس کو بھی 60 سے ضرب دیں بھائی, 240. تو 4 کے نیچے 240 لکھ دیجئے. جداد کا حصہ ہے 2, اس کو بھی 60 سے ضرب دیجئے بھائی, 120. تو 2 کے نیچے 120 لکھ لیجئے بھائی. تو زوجات کے حصہ ہوا 4 ہے زوجات اور حصہ ہے 180, تو ایک ایک زوجہ کا کتنا حصہ بنے گا؟ 180 کو 4 سے تقسیم کیا, 45 جواب آیا, یہ ایک ایک زوجہ کا حصہ. حقیقی بہنیں ہیں 5 اور حصے ملے 480, تو 480 کو 5 سے تقسیم کیجئے, 96. تو یہ 96 ایک ایک بہن کا حصہ ہو گیا حقیقی بہن کا. اخیافی بہنیں 3 ہیں اور حصے ملے 240, اس کو بھی 3 سے, 240 کو 3 سے تقسیم کیا, کیا آیا؟ 80. تو ایک ایک اخیافی بہن کا حصہ 80 ہوا. جداد 3 ہیں اور حصے ملے 120, تو 120 کو عدد رؤوس یعنی 3 سے تقسیم کیا, 40 جواب آیا. تو یہ ایک ایک جدہ کا حصہ 40 ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.